جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى جمال. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. فصل 45 ایسی بلندی ایسی پستی الامان, یعنی کہاں انسان اپنی نیکی اور اطاعت کی وجہ سے اونچے مراتب حاصل کرتا ہے اور کہاں وہ اللہ کی نافرمانی اور ناراضگی کی وجہ سے سب سے نیچے جا گرتا ہے. معاصی کی ایک سزا یہ بھی ہے کہ گناہ انسان کو سفلا اور پست کر دیتے ہیں, حالانکہ انسان علو اور رفعت کے لیے پیدا کیا گیا ہے. علو کہتے ہیں بلندی کو, اور اس کی دلیل کیا ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالی نے آدم علیہ السلام کو فرشتوں کے ذریعے سجدہ کروایا. اللہ تعالیٰ نے مخلوق دو قسم کی پیدا کی ہے, علیہ رفیع المرتبہ یعنی بلند اور سفلا پست. پہلی قسم کا مقام علیین ہے اور دوسری کا اسفل السافلین, سجین بھی کہا جاتا ہے. اہل طاعت کو یعنی اللہ کی فرما برداری کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت دونوں میں علو اور رفعت عطا فرماتا ہے, اور اہل معصیت یعنی گناہگاروں کو دنیا اور آخرت دونوں میں ذلیل اور پست کر دیتا ہے. اہل طاعت کو اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ اپنی عزیز ترین مخلوق بنایا اور ساری مخلوق سے زیادہ انہیں عزیز رکھا ہے. معصیت یعنی گناہ کو اس نے ذلیل ترین چیز قرار دیا ہے, اہل طاعت کو اس نے ہمیشہ عزت دی اور نافرمانوں کو ذلیل و خوار کیا. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جعلت الذلت والصغار علی من خالف امری, مسند احمد ابن حنبل, میرے حکم کی مخالفت کرنے والے پر ذلت و خاری لازم کر دی گئی. انسان جب گناہ اور اللہ کی نافرمانی کرتا ہے تو اپنے درجات سے نیچے گرتا چلا جاتا ہے, اپنے مقام سے نیچے آ جاتا ہے. کون کون یہ پسند کرتا ہے نیچے گرنا؟ واقعی سوچ کے جواب دیجئے. آپ دیکھیں کہ دنیا میں اگر انسان کے پاس کھانا نہیں کپڑا نہیں تو وہ بھی ایک تکلیف کی بات ہے, لیکن جب کسی انسان کو اس کے مرتبے سے نیچے گرایا جاتا ہے یا پھر اس کی ذلت اور حقارت اور توہین ہوتی ہے, اس کی انسلٹ ہوتی ہے, تو یہ چیز بھوکے اور ننگے رہنے سے بھی زیادہ انسان کے لیے دکھ اور الم کا سبب بنتی ہے دنیا میں بھی, اور کہاں آخرت کی ذلت جو ہمیشہ کے لیے. تو اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم دنیا اور آخرت میں ذلیل و رسوا نہ ہوں تو کیا کرنا ہوگا؟ گناہ چھوڑنے ہوں گے. گناہ کی پہچان کیا ہے؟ الاثم ما حاک فی نفسک, جو دل میں کھٹک جائے. اور مزید تفصیل کیا ہے اس کی؟ اور تو برا جانے کہ کہیں لوگوں کو پتہ نہ چل جائے, لوگوں کے سامنے وہ کام تم نہ کر سکو, چھپا کر کرو. تو بعض اوقات لوگوں سے چھپ کے ہم کام کر لیتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ہم محفوظ ہیں. تو عزت اور ذلت کس کے ہاتھ میں ہے؟ لوگوں کے نہیں, اللہ کے. تو کیا اس کو نہیں پتا چلے گا؟ کیا وہ حساب نہ لے گا؟ کیا مقام کا تعین اس کے ہاتھ میں نہیں؟ اسی کے ہاتھ میں ہے. لہذا لوگوں سے زیادہ اس سے ڈرنا چاہیے جو ہر جگہ دیکھتا ہے. انسان جب گناہ اور اللہ کی نافرمانی کرتا ہے تو اپنے درجات سے نیچے گرتا چلا جاتا ہے, اور جوں جوں گناہ کرتا رہے گا یعنی جتنا وہ اس گناہ کو کنٹینیو کرے گا کرتا جائے گا نیچے گرتا چلا جائے گا, تا کہ یعنی حتیٰ کہ وہ اسفل ترین درجے میں جا گرے گا. اور جب وہ طاعت اور عبادت سے اپنے کو مزین اور آراستہ کرے گا درجہ بدرجہ بلند ہوتا چلا جائے گا, تاکہ یعنی وہ اعلی علیین تک پہنچ جائے گا, اعلی ترین مقام تک. کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے
کہ ایک انسان اپنی زندگی میں ترقی اور رفعت کے کام انجام دیتا ہے، یعنی اچھے کام بھی کرتا ہے اور تنزل اور انحطاط کے بھی، غلط بھی کرتا ہے جو اس کو نیچے لے جاتے ہیں. ہوتا نا ایسے کہ ایک طرف ایک شخص بہت اعلیٰ درجے کی نیکیاں کر رہا ہوتا ہے، دوسری طرف کچھ غلط کام بھی کر رہا ہوتا ہے، اب وہ کہاں کھڑا ہوگا؟ اس صورت میں بھی اس کی شمولیت اسی جانب ہوگی جو جانب غالب ہوگی. اگر نیکی غالب ہے تو درجہ بڑا ہوگا، یعنی اس طرف جھکاؤ زیادہ ہوگا، اور اگر برائی غالب ہے تو اس طرف، جیسے آخرت میں میزان ہوگا، پلڑے ہوں گے انسان کے اعمال کے. ایک آدمی 100 درجے ترقی کرتا ہے اور 1 درجہ نیچے گرتا ہے، اس کا حال وہ نہیں ہے جو اس کے برعکس عمل کرنے والے کا ہے کہ 100 درجے نیچے گرتا ہے اور صرف 1 درجہ ترقی کرتا ہے. بعض لوگوں کو یہاں سخت مغالطہ ہو جاتا ہے. مغالطہ کس کو کہتے ہیں؟ غلط فہمی کہ انسان کبھی کسی بڑے گناہ کی وجہ سے اس قدر نیچے گر جاتا ہے کہ مقام رفعت سے بہت دور جا پڑتا ہے، اتنا دور جیسے مشرق سے مغرب یا زمین سے آسمان. اب اس تنزل کے مقابلے میں وہ 1000 درجے ترقی کر جائے، اس کی تلافی ناممکن ہوتی ہے. جیسا کہ اس روایت سے معلوم ہوتا ہے، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، ان العبد لا يتكلم بالكلمة الواحدة لا يلقي لها بالا يهوى بها في النار ابعد ما بين المشرق والمغرب. صحیح بخاری. بندہ کبھی لاپرواہی کی وجہ سے کوئی ایک بات ایسی کہہ جاتا ہے جس کی وجہ سے وہ جہنم کے ایسے گڑھے میں پھینک دیا جاتا ہے جس کی گہرائی مشرق و مغرب کے فاصلے سے بھی زیادہ ہوتی. اس قسم کے تنزل یعنی ڈاؤن فال اور انحطاط کی تلافی کس بلندی اور کون سی ترقی سے ہو سکتی؟ یعنی کیا پتہ ہم میں سے کسی نے ایسا کر دیا ہو، تو اب کیا کرے؟ پھر بلندی کی طرف کیسے جائے؟ تلافی کیسے کرے؟ حقیقت یہ ہے کہ تنزل اور انحطاط تو انسان کے لیے لابدی چیز ہے، یعنی گناہ تو ہوں گے اس سے، لیکن اس کی شکلیں مختلف ہیں. بعض لوگ غفلت کی وجہ سے نیچے گر جاتے ہیں، سلپ ہو جاتے ہیں. ایسے لوگ جب بیدار ہوتے ہیں تو اپنے اصل درجے بلکہ اس سے بھی بلند ہو جاتے ہیں. یعنی پہلے پتہ ہی نہیں تھا کسی چیز کا تو پستی کی طرف جا رہے تھے، جب پہچانا خود کو خدا کو تو پھر بہت بڑوں بڑوں سے بھی آگے نکل گئے. جس قدر بیداری ہوگی، یعنی شعور بیدار ہوگا، ہوش آ جائے گا، اسی قدر بلندی اور رفعت بھی ہوگی. تو اس لیے مایوس نہیں ہونا چاہیے انسان کو کہ میں نے اتنی عمر کہاں گنوا دی اور کیا کرتا رہا. یہ شیطان کا ایک وار ہوتا ہے کہ ماضی کی ایسی یادیں انسان کے اندر بار بار ابھار کر انسان کو مستقبل سے بھی فائدہ اٹھانے نہیں دیتا یا حال کو گنوا دیتا ہے. تو اگر ہمیں کبھی عمر کا ایک ایسا حصہ گزرا کہ پتہ ہی نہیں تھا کہ کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں، اور اب پتہ چلا اور پچھلی ساری غفلت کی تلافی ہو رہی ہے، تو امید کی جا سکتی ہے کہ بہت سے بیدار لوگوں سے بھی زیادہ آگے چلے جائیں. بعض لوگ کسی مباح چیز میں الجھ جانے کی وجہ سے نیچے گر جاتے ہیں، یعنی وہ اعلیٰ درجے کا کام کر سکتے ہیں لیکن وہ معمولی درجے پہ یا فضیلت والا کام نہیں، بس ٹھیک ہے جائز کام ہے، اس میں پڑے رہتے ہیں. وہ حرام کی کیٹیگری میں نہیں آتا، گناہ میں نہیں آتا، مباح ہے، اٹس اوکے، لیکن ظاہر ہے کہ ثواب تو نہیں نا، فائدہ تو نہیں اس کا. طاعت و عبادت کا ارادہ ہی ان میں بیدار نہیں ہوتا. اس قسم کے لوگوں کی حالت مختلف ہوا کرتی ہے. جب اس قسم کے لوگ طاعت کی طرف رجوع کرتے ہیں تو کبھی وہ اپنی ترقی اور بلندی کے اصل درجے تک پہنچ جاتے ہیں، کبھی اس سے بھی بلند مقام تک، اور کبھی اس سے پیچھے رہ جاتے ہیں. کبھی ایسے لوگوں میں ہمت پہلے سے زیادہ آ جاتی ہے، کبھی یہ ہمت پست ہو جاتی، اور کبھی ویسی ہمت آ جاتی جو پہلے تھی. ایسے ہوتا ہے نا، اوپر نیچے ہوتے رہتے ہیں. بعض لوگ معصیت اور صغیرہ یا کبیرہ گناہوں کی وجہ سے اصل درجے سے نیچے گر جاتے ہیں. ایسے لوگوں کے لیے اپنے اصل درجے تک پہنچنے کے لیے توبہ نصوح یعنی خالص توبہ اور انابت صادقہ ضروری. انابت ہوتا ہے اللہ کی طرف رجوع کرنا، صادقہ یعنی سچی، صحیح معنوں میں. یہاں اس بارے میں علماء میں اختلاف ہے کہ کیا توبہ کرنے سے گناہگار آدمی اپنے اصل مقام اور اصل درجے تک پہنچ سکتا ہے. کوئی مثال، جیسے آدم علیہ السلام تھے، یا
یونس علیہ السلام یا موسیٰ علیہ السلام، داؤد علیہ السلام، اور اس طور پر کہ گناہ کا اثر بالکل محو ہو جائے اور کسی قسم کا اثر بھی باقی نہ رہے، یا وہ اپنے اصل مقام اور اصل درجے تک پہنچ ہی نہیں سکتا اور توبہ کا اثر صرف اس قدر ہے کہ عقوبت اور سزا اس سے ساکت ہو جائے گی، تقرب کا درجہ جو اس نے کھو دیا ہے وہ حاصل ہی نہیں ہو سکتا، تو اس بارے میں اختلاف ہے۔ بعض کہتے ہیں کہ نہیں، وہ واپس اصل مقام پہ چلا جائے گا، اور بعض کہتے ہیں کہ نہیں۔ تو ابھی دیکھتے ہیں کیا لکھتے ہیں علماء، اس بارے میں مختلف رائے رکھتے ہیں۔ بعض کہتے ہیں کہ انسان جن اوقات میں گناہ کرتا ہے ان میں وہ طاعت و عبادت میں مشغول رہ کر ترقی کے چند مدارج اور طے کر سکتا تھا، اس کے اندر ترقی مدارج کی استعداد اور قابلیت موجود تھی، یعنی اوپر جانے کی صلاحیت تھی، اس لیے وہ اپنے سابق صالح اعمال اور نیکیوں کے ساتھ ترقی کر سکتا تھا، آگے بڑھ سکتا تھا۔ اس کی مثال یوں سمجھیے کہ ایک انسان روزانہ اپنے مال کے ذریعے تجارت کرتا ہے، مال جس قدر زیادہ ہوتا ہے زیادہ منفعت حاصل کرتا ہے، یعنی نفع ہوتا ہے، پروفٹ ہوتا ہے۔ معصیت، گناہ یا تعطل کے زمانے میں یہ ترقی اور منفعت اپنے اعمال صالح اور اصل رأس المال کے ساتھ رک جاتی ہے۔ مثلاً ایک شخص کی دکان ہے، روز جاتا ہے، روز نفع کماتا ہے، سنڈے کو دکان بند کر دیتا ہے تو کیا ہوتا ہے، اس دن بھی اس کو وہی پروفٹ ملتا ہے؟ نہیں۔ تو وہ ایک دن کی جو چھٹی ہے یا اس نے اپنا بزنس چھوڑ دیا تو وہ کیا ہوتا ہے، اگر دکان میں کچھ اور نہیں گھسا تو وہ مال جو اس کا ہے وہ وہیں رکھا ہوا ہے، جب اگلے دن جا کے وہ کھولے گا پھر نیا بزنس کرے گا پھر پروفٹ شروع ہو جائے گا، لیکن ایک دن کے گیپ آنے سے وہ عمل وہیں پر رکا رہا۔ وہ جب دوبارہ عمل شروع کرے گا تو نئے سرے سے نیچے سے اوپر کی طرف صعود، یعنی اوپر جانا اور ترقی کرے گا، لیکن اس سے بیشتر وہ مسلسل ترقی ہی کر رہا تھا، یعنی منڈے ٹو سیٹرڈے وہ کیا کر رہا تھا، مسلسل پروفٹ حاصل کر رہا تھا، سنڈے کو جب کلوز کیا تو وہاں رک گیا۔ اگر نہ رکتا تو کتنی ترقی کرتا، ترقی دوبارہ عمل شروع کرنے پر ہوئی، مگر ظاہر ہے کہ ان ہر دو ترقیوں میں زمین اور آسمان کا فرق ہے۔ ایک شخص جو 7 days a week کام کرتا ہے اس کا پروفٹ کچھ اور ہے، اور 6 days کام کرنے والے کا کچھ اور ہے، تو ایک دن اس کا جو مس ہوا اس کی وجہ سے بہرحال اس کا لاس ہوا۔ بعض علماء اس کی تمثیل یوں پیش کرتے ہیں، یعنی مثال یوں دیتے ہیں کہ دو آدمی دو الگ الگ زینوں پر چڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ زینے کس کو کہتے ہیں؟ سیڑھیوں کو۔ ان میں سے ایک کچھ نیچے اتر گیا اور اس نے پھر چڑھنا شروع کیا، ظاہر ہے جو اترا نہیں وہ آگے ہی ہوگا اور جو اترا وہ ہمیشہ نیچے ہی رہے گا، یہ بات بالکل صاف ہے، فرق پڑتا ہے نا۔ ایک کو سڑک پہ جاتے ہوئے ریڈ اشارہ مل گیا اور دوسرے کو گرین لائٹ ملی، ایک آگے نکل گیا اور دوسرا پیچھے رہ گیا، یہ الگ بات ہے کہ اوور سپیڈنگ کر کے پھر وہاں جا پہنچے، لیکن گاڑیوں کے معاملے میں تو پھر بھی لوگ اوور سپیڈنگ کر لیتے ہیں، لیکن نیکی کے معاملے میں وہ اپنے سے نیچے والوں کو دیکھ دیکھ کے خوش ہوتے رہتے ہیں کہ ہم بہت اچھے ہیں۔ شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ نے اس بارے میں ایک نہایت ہی عمدہ فیصلہ کیا جسے تسلیم کیے بغیر چارہ ہی نہیں۔ فرماتے ہیں کہ مسئلے کی تحقیق یہ ہے کہ بعض لوگوں کی توبہ اس قدر وزنی ہوتی ہے، بعض لوگوں کی توبہ اس قدر وزنی ہوتی ہے کہ ان کا نیکی کا پلہ بہت ہی جھک جاتا ہے، ان کی ترقی کا درجہ پہلے سے بھی بلند ہو جاتا ہے، جیسے سورۃ الفرقان میں آتا ہے نا کہ جو توبہ کر لیتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی برائیوں کو بھی نیکیوں میں بدل دیتا ہے، اور بعض اپنے سابقہ درجے کے برابر کوئی درجہ پا لیتے ہیں، یعنی وہیں سے ان کو پھر مل جاتا ہے سرا، بعض اپنے سابقہ یعنی پچھلے درجے تک نہیں پہنچ پاتے، اور بعض اپنے سابقہ درجے تک ہی پہنچ کر رہ جاتے ہیں، آگے نہیں بڑھتے۔ ہر ایک کا معاملہ مختلف ہے۔ ظاہر میں کوئی انسان کسی کے لیے کچھ فیصلہ نہیں کر سکتا، اور نہ ہم جانتے ہیں کہ ہم کہاں تک پہنچے، ضرورت کس بات کی ہے، کرنا کیا چاہیے، گناہوں سے سچی سچی توبہ کرنی چاہیے، نہایت شرمندگی کے ساتھ تاویلیں پیش کرنا اور اپنا دفاع کرتے رہنا اور اپنے بارے میں ڈیفنسو ہونا اور نہیں میں نے اس لیے نہیں کیا تھا اور ویسا تھا اور ایسا تھا، اللہ کو اعتراف بہت پسند ہے، کیونکہ اس میں انسان حقیقی معنوں میں عاجزی کا مظاہرہ کرتا ہے کہ مجھ سے غلطی ہو گئی، کوتاہی ہو گئی، میں نیچے گر گیا تھا، اور اس کو شدت سے احساس بھی، اور پھر جب اللہ اس کو توفیق دے اوپر جانے کی
تو وہ پہلے سے بھی زیادہ قوت استعمال کرے اوپر جانے کے لیے. مثلاً وہ سیڑھیاں چڑھنے والے کی مثال ہے نا, ایک نیچے اتر گیا اور اس نے دوبارہ چڑھنا شروع کیا, اس کو جب احساس ہوا کہ میں پیچھے رہ گیا ہوں تو عام طور پہ کیا کرتے ہیں لوگ, پھر چاہے سانس پھول رہا ہو اور زیادہ تیز چڑھنے لگتے ہیں کہ نہیں مجھے. لیکن یہ اس وقت ہوتا ہے جب انسان کے اندر نیکی میں مسابقت کی کوئی خواہش موجود ہو اور وہ سچے دل سے اپنے کھوئے ہوئے وقت, کھوئے ہوئے مقام اور کھوئے ہوئے درجے کی تلافی کرنا چاہے. اس میں جتنی زیادہ شدت ہوگی, تڑپ ہوگی, سچ ہوگا, اسی کے اعتبار سے اس کے درجے بلند ہوں گے پھر. اور اگر کوئی ذلت پر ہی راضی ہو جائے اور ذلیل ہونے پر, نیچے جانے پر ہی خوش رہے, تو ہم سب اپنے بارے میں سوچیں کہ ماضی کا جب کوئی گناہ یاد آتا ہے تو کیفیت کیا ہوتی, خوش ہونے کی, فخر کرنے کی, یا پھر انتہائی شرمندگی کی. کیونکہ بہت دفعہ دیکھا گیا نا کہ لوگ اپنے ماضی کے گناہوں کو بھی بڑا مزے لے لے کے بیان کر رہے ہوتے ہیں, یہ تو کوئی توبہ نہ ہوئی, بلکہ اس میں فخر کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم ایسے ڈھیٹ اور ایسے لوگ تھے کہ جن کو خدا سے کوئی حیا نہیں تھی اور بندوں سے بھی کوئی حیا نہیں تھی, کتنے دلیر تھے ہم گناہوں پر. اگر گناہ ہو بھی گئے ہوں تو کیا حکم ہے, کیا کرنا چاہیے, لوگوں میں اس کا اشتہار دینا چاہیے؟ نہیں, چھپانا چاہیے, پردہ ڈالنا چاہیے. آپ کو معلوم ہے کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز کو کس نے عمر بن عبدالعزیز بنا دیا تھا, پانچواں خلیفہ راشد؟ کوئی جانتا ہے اس قصے کو؟ جب وہ مدینہ کے گورنر تھے تو کیا کیا تھا انہوں نے, انہوں نے خلیفہ کے حکم سے ایک شخص کے اوپر کوڑے برسائے تھے. اب بعض اوقات ایسے آرڈرز مل جاتے ہیں نا حکومت کی طرف سے کہ انسان کو اپنے ضمیر کے خلاف کوئی کام کرنا پڑتا ہے, لیکن اس وقت وہ نافرمانی نہیں کر سکتا, یا اس وقت وہ سمجھتا کہ جیسے وہ جسٹیفیکیشن کر رہا ہے, ٹھیک ہے ایسا ہی کرنا چاہیے. لیکن انسان کا ضمیر ساتھ ہوتا ہے نا, تو بعض اوقات جب انسان غلطی کر چکتا ہے نا پھر ہوش آتی ہے کہ کیا کیا, ایسا تو نہیں کرنا چاہیے تھا, یہ میں نے کیا, کیوں کیا, یہ غلط تھا. تو بہرحال ان سے بھی جب غلطی ہو گئی تو اس کے بعد انہیں بہت شدت کے ساتھ اس کا احساس ہوا, اور بقیہ عمر انہوں نے رونے دھونے میں گزاری کہ مجھ سے کیوں ہوا. اسی وجہ سے ان کے اندر انتہائی درجے کا خدا کا خوف آیا اور آخرت کا خوف, اور تاریخ میں آتا کہ وہ سوتے ہوئے ہڑبڑا کے اٹھ بیٹھتے تھے کہ اگر اللہ نے مجھ سے پوچھ لیا تو میں کیا جواب دوں گا, پھر اس کو جواب نہیں. تو بات یہ ہے کہ ہم میں سے ہر شخص اپنے اندر جھانکے, ہم میں سے ہر شخص گناہ کرتا ہے, کوئی بھی ایسا نہیں کہ جو فرشتہ, سب سے غلطی ہوتی, لیکن اعتراف کے درجے فرق ہوتے ہیں. کچھ لوگ خر را کے ام اناب کے درجے پہ ہوتے ہیں, گر پڑتے ہیں رکوع میں اور سجدے میں اور رجوع کر لیتے ہیں اللہ کی طرف, اور کچھ اکڑے رہتے ہیں کہ نہیں سبھی کرتے ہیں, ہم نے کوئی انوکھی بات کی ہے اور یہ مجبوری تھی اور ایسا تھا اور ویسا تھا, بہت سے بہانے ہوتے ہیں. تو پھر اللہ کو پتا ہے نا کون سچا اور کون نہیں, کون بہانے باز ہے, کس کے اندر ابھی تک اپنی انا باقی ہے. تو جب انسان سچے دل سے رجوع کر لیتا ہے, توبہ کر لیتا ہے, مان لیتا ہے, تو اللہ تعالیٰ پہلے سے بھی زیادہ اس کو نیکیوں کی توفیق بھی دیتا ہے, اس کا والی بن جاتا ہے. اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور, روشنی کی طرف لے جاتا ہے ان کو. یہ سرکش لوگ, ان کا معاملہ فرق ہوتا ہے. ہم اپنے آپ سے پوچھیں ہم کہاں کھڑے, ہمارا ایٹیٹیوڈ کیا ہے, ہمارا رویہ کیا ہے, ہم اپنے ماضی کے گناہوں کو کتنا یاد کر کے روتے ہیں. پوچھیے اپنے آپ سے کتنی دکھ اور تکلیف اور کرب سے گزرتے ہیں کہ ہم نے کیوں کیا ایسا جو اللہ کو پسند نہیں تھا, اور کتنی دفعہ ہماری سوتے ہوئے آنکھ کھل جاتی ہو اور کھاتے ہوئے نوالا رک جاتا ہو اور گلے میں اٹک جاتی ہو کوئی چیز کہ میں نے اللہ کی نافرمانی کر دی, یہ مجھے تو زیب نہیں دیتا. تو جب تک سچی عاجزی اور انکساری نہیں آتی اور غلطیوں کا اعتراف نہیں آتا, اور پھر ایک اور بڑی بات یہ کہ بعض اوقات ہمارے دل پہ بوجھ ہوتا ہے نا غلطی کرنے کا, تو چاہیے تو یہ کہ ہم اللہ کے آگے جا کے خوب روئیں, خوب رہیں, خوب رہیں, اور اسی سے مانگیں اور کہیں کہ بس معاف کر دے اور مجھے ہدایت دے دے اور میرے لیے کوئی راستہ نکال دے کہ میں اس گناہ سے بچ جاؤں. یہ کرنے کی بجائے ہم اپنے دل کا بوجھ کیسے اتارتے ہیں, کیا کرتے ہیں, لوگوں کے ساتھ کہانیاں اپنی کرتے رہتے ہیں, ایک کو بتاتے ہیں اور اسے کہتے ہیں کسی کو نہ بتانا, پھر دوسرے کے پاس جاتے ہیں پھر اس کو بتاتے ہیں, کیونکہ دل پہ تو بوجھ ہوتا ہے نا, اس کو بتاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ کسی کو نہ بتانا, تیسرے کے پاس جاتے ہیں, اچھا میں تم سے ذرا کاؤنسلنگ چاہتا ہوں یا تم سے حل چاہتا ہوں, اب تم مجھے بتاؤ مجھے کیا کرنا چاہیے. اچھا تو پانچ سات لوگوں کے پاس پھیرا لگانے سے انسان کا کچھ تو
کتھارسز ہو جاتا ہے بائی دا ٹائم، اور اللہ کے پاس جانے کی پھر بھی توفیق نہیں ہوتی. نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ وہ جو اللہ کی طرف سے سزا ہوتی ہے نا بےزتی کی اور گناہوں کے اشتہار کی، وہ خوب ہو چکی ہوتی ہے ہمارے ہی ہاتھوں. ہم خود ہی اپنے پاؤں پہ کلہاڑی مار رہے ہوتے ہیں، اپنے عیب کو اپنے منہ سے نشر کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ توبہ جو نہیں کرتے، باز جو نہیں آتے، اور پھر مزید غلطی کرتے ہیں، پھر لوگوں کو بلیم کرتے ہیں. کیا کہ تم نے میرا مشہور کر دیا، تم نے میرا راز افشا کر دیا، تم نے میرا کھول دیا. تو آپ کو کس نے مشورہ دیا تھا کہ آپ اپنے گناہ کا جا کے کسی انسان سے تذکرہ کریں؟ اگر آپ اپنے دل میں نہیں رکھ سکے، کسی سے کیا توقع ہے کہ وہ رکھے آپ کے لیے؟ وہ کیوں رکھے؟ دشمن تو ہم اپنے خود ہیں. اور اس طرح ہم سمجھتے ہیں کہ ہم کہیں بچ جائیں گے اور مسائل حل ہو جائیں گے. جتنے لوگوں کو ہمارا کوئی عیب پتہ چلتا جائے گا، کیا اتنی ہی دنیا میں ذلت اور رسوائی کا وہ سامان نہیں کرے گا؟ ساری زندگی کے لیے انسان کے اوپر ایک خوف کی تلوار لٹکتی رہے گی کہ اچھا اگر فلاں کو پتہ چل گیا تو میرا کیا بنے گا، اور فلاں کو پتہ چل گیا تو کیا بنے گا. اور سب سے بڑی بات یہ کہ معاملہ اور حساب اللہ کے ساتھ ہے. جب تک اللہ سے معافی نہیں مانگ چکتے اور جب تک اس کے آگے نہیں روتے دھوتے، تو نہ گناہ چھوڑنے کی توفیق ہوگی، نہ اس مسئلے کا کوئی حل نکلے گا، اور نہ لوگ ہی کوئی مدد کر سکتے. لوگ نہ آخرت میں مدد کر سکتے اور دنیا میں بھی محتاج ہیں ایک حد سے زیادہ، اس کے اندر صلاحیت ہی نہیں ہے. اگر آپ کسی بڑے سے بڑے انسان سے یہ توقع رکھیں نا کہ وہ واقعی آپ کے کام آ جائے اور آپ کو پکڑ کے کسی کنارے پار لگا دے، تو نہیں کر سکتا کوئی جب تک اللہ کا اذن نہ ہو. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.